उनकी फजीलतों में क्या क्या इरशाद नबवी हैं, किन किन मौके पे मेरे आका ने झोली मैला के उनके लिए दुआएं की, किस तरह वो शाम के गवर्नर रहे, फिर पूरी मुमलकत इस्लामिया उसके वो मुत्तफक अलैह खलीफा है, पहला इस्लामी पहली बेड़ा उन्होंने कब बनाया, पहला बहरी लश्कर जज़ीरे कुब्रस को फतह करने के लिए गया, उसके वो आम फौजी नहीं है बल्कि सिपा सरदार है, कमांडर है, हजरत सैयदना हसन इब्ने अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा उन्होंने अपने छोटे भाई हजरत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के हमरा दिमिश्क में जाके उन्हें खलीफा अमीर माना और दोनों भाइयों ने उनके हाथ पर बैत की। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आपस में जंग हो जाने के बाद जो मुख्तलिफ सूबों के गवर्नरों को एक मुरासला लिखा था जिसे नहजुल बलागत ने नकल किया है, उसमें उन्होंने हजरत सैयदना मुआविया के मुतालिक क्या लिखा था, इनके आपस में सलूक कैसे थे, ये सारी बातें मैं अर्ज करूंगा इंशाअल्लाह। लेकिन उनकी खिदमात, उनके फजाइल, उनकी अजमतें इनके बेहतरीन, जितने फजाइल मैंने उनके जिक्र किए, जितनी इस्लाम के लिए खिदमात मैंने इख्तिसार के साथ जिक्र की, ये सब सानवी दर्जे की खिदमात है, दूसरे दर्जे की अजमतें हैं। हजरत सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सबसे बड़ी अजमत ये है कि वो मेरे नबी का सहाबी है। इस पर मैं गुफ्तगू करता हूं। अगर कोई आदमी उन्हें सहाबी नहीं मानता वो मेरा मुखातब नहीं, मैं उससे बात जो उन्हें सहाबी नहीं मानता वो हदीस की किताबें, तारीख की किताबें सारी झुठला देता है और वो उनकी सहाबियत का कायल नहीं है, जबकि उम्मत का और उम्मत के उलमा का
اس بات پر اجماع ہے کہ حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم کے صحابی ہیں. اتفاق ہے, کسی ایک بندے نے بھی اختلاف نہیں کیا. امت کا کوئی ایک بندہ اس سے اختلاف نہیں کرتا, تنقید کر دیتا ہے, تان کر دیتا ہے, ان کی کوئی غلطیاں گنوا دی, لیکن ان کی صحابیت سے انکار نہیں ہو سکتا. اور صحابی بھی وہ بعد کے دور کا نہیں ہے, فتح مکہ سے پہلے کا صحابی ہے. اور اگر آپ کو میری پچھلے جمعے کی تقریر یاد ہو تو میں نے سورت حدید 27 پارہ اور اس کی آیت نمبر 10 آپ کے سامنے رکھی تھی کہ رب نے قرآن میں صحابہ کو دو درجوں میں تقسیم کیا ہے, فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے اور فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے. اور قرآن نے یہ فیصلہ کیا کہ فتح مکہ سے جو پہلے ایمان لائے تھے اولئک اعظم درجات, ان کے درجے کیا ہیں. یہ ہم نے نہیں کہنا کہ دوسروں کے کم ہیں, ہم نے یہ کہنا ہے کہ پہلوں کے درجے زیادہ. یہ ہم نے کہنا ہے کہ پہلوں کے درجے زیادہ ہیں, باقی رہ گئے پچھلے جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے, میرے پیارے پیغمبر کے انتقال سے ایک دن پہلے ایمان لائے یا دو دن پہلے ایمان لائے. اسی آیت میں سورت حدید میں اس کی آیت نمبر 10 میں اللہ نے فرمایا کہ مقام تو پہلوں کا بلند ہے, درجہ پہلوں کا بلند ہے, لیکن کلن وعد اللہ الحسنا, میں نے جنت کا وعدہ اپنے نبی کے سارے یاروں سے کر سارے جنتی ان میں سے کوئی بھی جہنم کی گرم ہوا تک نہیں کھائے گا. قرآن نے یہ فیصلہ کیا, میرے آقا نے یہ فیصلہ کیا. حضرت معاویہ تو بہت پہلے کے مومن ہیں. میں بخاری پیش کر دیتا ہوں, چھوڑیے آپ تاریخ کو, تاریخ تو تاریخ ہوتی ہے اور بے سند باتیں تاریخ والے لوگ کرتے رہتے ہیں. میں بخاری پیش کرتا ہوں اور بخاری کا راوی بھی حضرت عبداللہ ابن عباس کو پیش کرتا ہوں رضی اللہ تعالی عنہما, میرے نبی کے چچا زاد بھائی ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس وہ کہتے ہیں کہ عمرۃ القضاء جب نبی پاک نے کیا تھا, اب عمرۃ القضاء مجھے آپ کو سمجھانا پڑے گا, حدیبیہ میں آپ احرام باندھ کے گئے تھے, 6 کا واقعہ ہے, لیکن مشرکین نے آپ کو مکے میں داخل کی اجازت نہیں دی تھی, آپ نے وہی احرام کھولے تھے. اب یہ عمرہ اس کی آپ نے قضا کرنی تھی, اگلے سال آپ اس کی قضا کے لیے تشریف لے گئے. یہ 7 ہے, کون سی ہجری ہے؟ 7 ہے, اور فتح مکہ ہوا ہے 8 میں, فتح مکہ 8 میں ہوئے ہیں, اور عمرۃ القضاء جو آپ نے فرمایا کہ 7 میں ہوا ہے, عمرۃ القضاء میں جب آپ نے بیت اللہ کا طواف کر لیا اور صفا مروہ کے درمیان جب آپ نے سعی مکمل کر لی تو آپ مروہ پہاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب ایک کام رہ گیا تھا بال کٹوانے کا, کینچی آپ کے ہاتھ میں ہے اور آپ بال کٹوانا چاہتے ہیں, وہاں مروہ پہ بیٹھ کے آپ نے فرمایا معاویہ کو بلاؤ, معاویہ کہاں ہے؟ معاویہ کو بلاؤ, معاویہ کہاں ہے؟ آپ نے وہ کینچی حضرت معاویہ کے حوالے کی اور یہ آپ کی حجامت عمرۃ القضاء میں مروہ پہاڑی پر اس کو کرنے کا شرف اس کو حاصل کیا. حضرت معاویہ کو حاصل ہوا تھا. مجھے مورخین کی اس بات پہ بڑا تعجب ہوتا ہے اور علماء کی اس بات پہ بڑا تعجب ہوتا ہے. 22 رجب کو نواح مکہ نے
کہ پورا فیچر چھاپا ہے اور وہ بڑا آسان اقدام تھا نوائے وقت کا. پورا فیچر اس نے چھاپا ہے سیدنا معاویہ کی سیرت پر، حضرت معاویہ کی عظمتوں پر، حضرت معاویہ کی خدمات پر. وہ میں نے پڑھا ہے، پورا فیچر ہے. اس میں جتنے لکھنے والے تھے انہوں نے یہی لکھا کہ حضرت معاویہ فتح مکہ سے پہلے ایمان تو لے آئے تھے لیکن ایمان کو چھپا کے رکھا ہوا تھا. اس کا اظہار انہوں نے فتح مکہ کے دن کیا تھا، جب مکہ فتح ہو گیا اس دن اس نے اپنا ایمان ظاہر کر دیا تھا. تعجب ہے مجھے مورخین پر اور مصنفین پر اور علماء پر. اللہ کے بندوں، 7 ہجری میں عمرت القضاء میں فتح مکہ سے 1 سال پہلے وہ میرے نبی کی حجامت بنا رہا ہے، اسلام چھپا کہاں رہا تھا؟ کہاں چھپا تھا اسلام؟ کہاں انہوں نے اپنے ایمان کو چھپا کے رکھا ہوا تھا؟ جب آپ حجامت کر رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ لوگ یہ کہیں گے کہ یہ حجامت جو ہے یہ حجت الوداع کے موقع پہ ہوئی تھی، عمرۃ القضاء کے موقع پہ نہیں ہوئی تھی. تو میں کہوں گا کہ حجت الوداع میں آپ نے قران کیا تھا. قران یہ حج کی ایک قسم ہے، ایک حج عمرے کا احرام ہوتا ہے، ایک صرف عمرے کا احرام کرنے کے بعد پھر جا کے مکے میں حج کا احرام باندھ لیتے ہیں، اسے کہتے ہیں حج تمتو. اس کا نام کیا؟ حج تمتو، جو ہم پاکستانی لوگ کرتے ہیں. یہاں سے جاتی ہیں، عمرہ کر لیتی ہیں، عمرہ کر کے ہم آزاد ہو جاتی ہیں، انہی کپڑوں میں آ جاتی ہیں. 8 ذی الحج کو ہم مکے سے پھر حج کا کیا باندھ لیتے ہیں. تمتو کا معنی ہوتا ہے نفع اٹھانا، نفع اٹھانا. تو نفع اٹھانا کیا ہوا؟ ایک سفر میں عمرہ بھی کر دیا اور اسی سفر میں حج بھی کر دیا، یہ ہے نفع اٹھانا. اسے حج تمتو کہتے ہیں. ایک حج قران ہوتا ہے. حج قران یہ ہوتا ہے کہ یہاں سے آپ جو احرام باندھ کے جائیں گے یہ عمرے اور حج کا اکٹھا باندھ. جب آپ عمرہ کر لیں گے آپ احرام نہیں کھولیں گے، احرام ہی میں آپ رہیں گے، اسی احرام سے آپ حج کریں گے. جو حج قران ہوتا ہے اس میں عمرہ ادا کرنے کے بعد حجامت نہیں ہوتی، اس میں حجامت ہوتی ہے منا میں جب حج کے افعال پورے ہو جاتے ہیں. چنانچہ میرے نبی نے جو حجت الوداع کیا تھا وہ قران تھا، وہ حجامت آپ نے کروائی تھی منا میں اور آپ نے وہاں سر منڈوایا تھا، بال کتروائے نہیں تھے، آپ نے وہاں سر منڈوایا تھا اور عمرۃ القضاء میں آپ نے اپنے بال کتروائے تھے اور یہ بال کترنے والا معاویہ رضی اللہ تعالی. ایمان کیسے چھپا رہا جی؟ صرف ان کی خدمات کو چھپانے کے لیے، ان کی عظمتوں کو چھپانے کے لیے علماء نے قول کر دیا، انہوں نے اپنا ایمان چھپایا ہوا تھا. وہ مروہ پہ بیٹھ کے نبی پاک کے بال کتر رہے ہیں، یہ ایمان کا ظاہر کرنا نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ پھر انہوں نے ہجرت کی ہے، پھر انہوں نے ہجرت کی ہے اور فتح مکہ کے دن میرے نبی نے فرمایا تھا لا ہجرت بعد الفتح، فتح مکہ کے بعد کوئی ہجرت نہیں. اب مکے والے مکے میں رہے، آپ نے تو منع کر دیا تھا کہ فتح مکہ کے بعد کوئی ہجرت نہیں ہے. اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کی تھی؟ وہ مہاجر صحابہ تھے، مہاجر صحابہ تھے. اور قرآن نے جس کو ذکر کیا والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم. اللہ ان سے کیا ہو گیا؟ راضی ہو گئے، وہ اللہ سے راضی ہو گئے. آتلہم جنات، اللہ نے ان کے لیے باغات تیار کر رکھے ہیں، تجری تحتہا الانہار، جن کے نیچے یعنی ان کے گھروں کے نیچے نہریں بہتی ہیں. کون
سے کہا جاتا ہے کوئی انکار نہیں کر سکتا. یہ بخاری میں موجود ہے کہ حضرت معاویہ صحابی رسول ہیں اور صحابی رسول بھی فتح مکہ سے پہلے حدیبیہ والے سال عمرۃ القضا میں وہ نبی پاک کے ہمراہ ہیں. تو میں اس نیت پہ اور اس نقطے پہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں اور پچھلے دو جمعوں سے کر رہا ہوں کہ معاویہ اگر صحابی ہے اور اسے صحبت رسول حاصل ہے اور صحابی کا درجہ اور شرف وہ انہیں حاصل ہے تو پھر یہ ایسی خوبی ہے کہ پچھلی ساری امت مل کر بھی معاویہ کے قدموں کے تلوں کو بھی ہاتھ نہیں لگا سکتی. صحابی رسول ہونا ایسی عظمت. ایک ہوتا ہے ایمان, ایک ہوتا ہے عمل. ہمارے اندر ایمان بھی ہے اللہ کے فضل سے, ٹوٹے پھوٹے اعمال بھی ہیں, کسی میں تھوڑے کسی میں, کوئی زیادہ اچھے اعمال کرتا ہے, نماز کی پوری پابندی کرتا ہے, زکات پوری طرح ادا کرتا ہے, رمضان کے روزے رکھتا ہے, تلاوت کرتا ہے, حقوق العباد پورے کرتا ہے, حقوق اللہ پورے کرتا ہے, کسی پہ ظلم نہیں کرتا, کسی پہ زیادتی نہیں کرتا, کسی کا مال نہیں دباتا, کسی کا پنجہ نہیں مروڑتا. یہ سارے اعمال ہیں, یہ مجھے حاصل ہے, آپ کو بھی حاصل ہے. ایک ایمان, اس میں ایک اور چیز کا اضافہ کر دیجیے, علم. علم کسی کو اللہ نے زیادہ دے دیا, کسی کو اللہ نے تھوڑا. ایمان بھی, علم بھی, عمل بھی آپ میں سے کئیوں کو حاصل, مجھے ٹوٹا پھوٹا حاصل. لیکن صحابہ کے معاملے میں ایک چوتھی چیز بھی ہے, صحبت رسول. وہ مجھے حاصل نہیں ہے, آپ کو حاصل نہیں ہے, وہ امام اعظم کو حاصل نہیں ہے, وہ امام احمد کو حاصل نہیں ہے, وہ امام احمد کو حاصل نہیں ہے, وہ امام شافی کو حاصل نہیں ہے, وہ امام بخاری, ابو داؤد, مسلم, شیخ عبد القادر جیلانی, باجدید بستامی, کسی کو حاصل نہیں ہے. وہ چوتھی عظمت حاصل ہے تو صرف میرے نبی کے یاروں کو حاصل ہے. بہت بڑا درجہ ہے, بہت بڑا. مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کی ایک بات مانوں جو انہوں نے لکھا کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ پیر پیران یارویں والا پیر کتنا مقام ہے. آج لوگ کہتے پھرتے ہیں اسی تے پیران ہیں, پیر کے کتے ہیں, اساں تاں گاؤں سے اعظم دے کتے ہیں. اللہ نے بنایا انسان اور یہ اپنے آپ کو شمار کر رہا ہے کس میں. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کا ولایت میں ایک مقام ہے, علم میں ایک مقام ہے, حنبلی المسلک ہے. امام احمد ابن حنبل کے مقلد ہے. میں ممبر رسول کے باوجود جمعے کا دن خدا ہوا ہے, اگر آج شیخ عبد القادر جیلانی ہوتے نا آج ان سارے انہوں نے وہابیا وہ رفع یدین کرتے ہیں, رفع یدین کرتے ہیں. حنبلی جو ہوئے ان کے امام کا مسلک ہے, ہمارے امام امام اعظم کا یہ مسلک نہیں ہے. ہمارے امام امام اعظم کہتے ہیں کہ پہلی مرتبہ کے علاوہ کسی جگہ پہ بھی ہاتھ نہیں اٹھانے, نہ رکوع میں جاتے ہوئے نہ اٹھتے ہوئے. وہ کہتے ہیں قرآن کہتا ہے قوموا للہ
امام صاحب کہتے ہیں ہاتھ باندھنے میں، چھوڑنے میں آجزی ہے، اس طرح کرنے میں آجزی. سکون نہیں ہے، سکون اس میں اور بھی دلائل ہے امام اعظم کے، لیکن امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں کہ نماز میں رفع یدین کرنا چاہیے، یہ ائمہ کے درمیان اختلاف ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ رفع یدین کرتے ہیں، وتر ایک پڑھتے ہیں، تو وہ آج ہوتے انہیں سارے گیارہویں اشاریہ بھول جانا، نام استعمال کرنا، پیران پیر کا نام استعمال، خدا کے لیے ان کی کتاب کھل گیا تو طالبین پڑھی، ان کی کتاب فتوح الغیب پڑھی، پڑھیے فتوح الغیب. چلو بنیاد الطالبین تو ایک بڑی کتاب ہے، فتوح الغیب بڑی مختصر سی کتاب، اول سے آخر تک توحید سے بھری ہوئی. امیدیں وابستہ کرو تو صرف رب سے، غائبانہ خوف کھاؤ تو صرف ہو. پھر انہیں غوث اعظم کا، پھر غوث پاک، یہ غوث قطب و ابدال، خدا گواہ شریعت میں ان ناموں کا کوئی وجود نہیں. صحابہ میں کون غوث ہے بولتے کیوں نہیں؟ تابعین میں، تبع تابعین میں، امام بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام احمد، امام شافعی، بولو غوث قطب ابدال کچھ نہیں، صرف ایک لفظ ہے ولی اللہ، اللہ کا ولی، اور ہر مومن اللہ کا ولی ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ سارے مومنوں کا ولی ہے. ولی اللہ نیک بندہ، اللہ کی فرما برداری کرے، ولی ہے. پتہ نہیں لوگوں نے ولایت کس نے سمجھی، میں رنگ برنگے جبے کبے گلے دو ہزار کی تسبیح، سر تے رنگ برنگ پگڑی، اتنے پہ اور کپڑا، اچھے اور کپڑا، پھر وہ دھمال ڈالے. کیا معیار بنایا آپ نے ولایت کا؟ یہ ولایت کا معیار ہے؟ ولایت میرے ساتھ اگر آپ اتفاق کریں، ورنہ آپ کو اختلاف کرنے کا حق کر سکتے، آپ اختلاف کر سکتے، کر سکتے. کس دور سے ہم گزر رہے ہیں؟ اس دور میں اگر کوئی آدمی صرف فرائض پورے کرتا ہے، فرائض، نفل نہیں، تہجد نہیں، تلاوت نہیں، ذکر نہیں، تسبیحاں نہیں، صرف فرائض پورے کرتا ہے اور بندوں کے حقوق پورے کرتا ہے، وہ اللہ کا ولی ہے. اس دور میں وہ اللہ کا ولی ہے. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ معمولی آدمی، دور سے بولو، ذرا دور سے بولو، معمولی آدمی ہے، عالم بھی ہے، عابد بھی، شاہد بھی، شب زندہ دار بھی، محدث بھی، مفسر بھی. سبحان اللہ. کہتے ہیں، غور سے سننا، کہتے ہیں پیرے پیران کہتے ہیں میں کسی گلی میں بیٹھا ہوں اور اس گلی سے حضرت معاویہ کی سواری گزرے اور معاویہ کی سواری کے قدموں کے نیچے سے جو دھول اڑے، اگر وہ دھول میرے جسم
اب آپ کو پتا چلا کہ معاویہ کا مقام کیا ہے، یہ مقام کس وجہ سے حاصل ہوا؟ کوئی نسبت ہی نہیں پچھلی امت کی اور صحابی کی، کوئی نسبت. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کون ہے؟ امام اعظم کے شاگرد، بڑا اونچا آدمی ہے، امام اعظم کے شاگرد ہیں، وقت کا محدث ہے. کتنا انصاف پسند ہے، یہ میں اس لیے بیان کرنا چاہتا ہوں. اگلی بات جو میں ان کی نقل کروں گا آپ کو بات سن کے حیران ہو جائے، آپ کو نہ سمجھے نا مبالغہ کر دیا ہے، جس طرح خطیب لوگ کرتے رہتے ہیں. ان کے والد کا نام مبارک ہے، مبارک، مبارک ایک باغ میں مالی ہے. باغ کا مالک آیا، اس کے دوست ساتھ تھے، اس نے مبارک کو کہا میٹھے میٹھے انار پیڑ سے توڑ کے لاؤ. یہ انار توڑ کے لایا، اس نے انار کھیرا تو وہ ترش، دوسرا بھی ترش. اسے بڑی شرمندگی ہوئی، اس نے کہا میٹھے میٹھے انار توڑ کے لاؤ. یہ پھر گئے توڑ کے لائے، اس نے چیرا، انار کھٹا ترش، دوسرا ترش. باغ کے مالک کا پارا چڑھ گیا، تمہیں اتنی مدت ہو گئی میرے باغ میں رہتے ہوئے، تمہیں آج تک پتا نہ چلا کہ کس پیڑ کے انار کھٹے ہیں اور کس کے پیچھے؟ تو مبارک کہتا ہے جناب آپ نے مجھے باغ کی رکھوالی کے لیے رکھا ہوا ہے، انار چکھنے کے لیے نہیں رکھا. تو نے آج تک میرے باغ کے انار چکھ کے بھی نہیں دیکھے کہ نہیں؟ اس کی امانت پہ حیران گھر گیا، بیوی سے کہا بیٹی جوان ہو گئی ہے تے میں رشتہ وے. سبحان اللہ. کہ کون؟ کہ ہمارے باغ کا مالی مبارک. ہماری بیٹی مالی کے ساتھ پہ آئی جائے گی. تو وہ کہنے لگا میں نے بھی اس کی امانت دیکھی اور اس کی دیانت دیکھی، شادی ہو گئی، کس میں سے پیدا ہوئے؟ عبداللہ. جو وقت کا کیا بنا؟ یوں ہی عبداللہ پیدا نہیں ہوتے، ماشاءاللہ. اس کا باپ ایسا ہوتا ہے، اس کی ماں ایسی ہوتی ہے، اس جھولی کی تاثیر ہوتی ہے، اس جھولی کی تاثیر ہوتی ہے جس جھولی میں بچہ پلتا ہے. میں جملہ کہا کرتا ہوں، حسین بندہ تب بنتا ہے جب جھولی فاطمہ کی ہوتی ہے، پھر بندہ حسین بن جاتا ہے. ماں کی تربیت کا اثر ہوتا ہے. یہ عبداللہ گھوڑے پہ جا رہے، نماز کا وقت، گھوڑے کو چھوڑا، مسجد میں آیا، باہر نکلے تو دیکھا کہ گھوڑا ایک قریبی چراگاہ میں چلا گیا چل رہا، گھوڑے کو وہی چھوڑا، خود پیدل چل رہا. کسی نے توجہ دلائی، حضرت گھوڑا، فرمایا جس گھوڑے کے پیٹ میں بغیر اجازت لیے ہوئے کسی کھیت کا اناج چلا گیا ہے، عبداللہ اس کی پیٹ پہ سواری نہیں کرتا. اب آپ کو عبداللہ ابن مبارک کا تعارف ہو گیا کتنا اونچا آدمی. ان سے کسی نے پوچھا حضرت سیدنا معاویہ کا مقام زیادہ ہے یا عمر ابن عبدالعزیز کا؟ اور ایک روایت میں اویس کرنی،
ان دونوں میں کس کا مقام زیادہ ہے؟ عمر ابن عبد العزیز کو جواب جانتے ہیں، لوگ انہیں خلیفہ راشد کہتے ہیں، حکومت کی آج تک ان کے عدل کی لوگ مثالیں دیتے ہیں، مثالیں۔ عید کے دن گھر آئے تھے تو دروازے کو دستک دی تو بیٹیوں نے دروازہ کھولا، بیٹیوں نے اپنے منہ چھپا لیا، اہلیہ سے پوچھا یہ آج بیٹیوں نے مجھے دیکھ کے اپنے منہ پہ کپڑا کیوں رکھا ہے؟ اہلیہ نے کہا آج کھانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں تھا، انہوں نے پیاس سے روٹی کھائی ہے تو یہ چاہتی تھی کہ پیاس کی بو ہمارے بابا تک نہ پہنچی۔ یہ بادشاہ عدل و انصاف دیکھے، بہت بڑا آدمی ہے عمر ابن عبدالعزیز۔ عبداللہ ابن مبارک سے پوچھا گیا عمر ابن عبدالعزیز کا مقام زیادہ ہے یا معاویہ کا؟ سناؤ جواب، بولو، پہنچو گے اس کی تہ میں، اس کی تہ میں پہنچنا ہے، لفظوں پہ غور کرنا ہے۔ عبداللہ ابن مبارک نے کہا الغبار الذی دخل فی انف فرس معاویہ خیر من عمر ابن عبدالعزیز۔ کرو ترجمہ، معاویہ جس گھوڑے پہ سوار ہوتا تھا اور نبی پاک کی ہمراہی میں جہاد کرتا تھا، اس گھوڑے کے قدموں کے نیچے سے جو بتی اڑتی تھی وہ بتی اڑ کے معاویہ کے ناک میں جمتی تھی۔ فی انف فرس معاویہ، فرس کس کو کہتے ہیں؟ گھوڑے، گھوڑے۔ فی انف فرس معاویہ، گھوڑے کے قدموں سے اٹھنے والی بٹی جو معاویہ کے گھوڑے کے نتھنے میں جمتی تھی، وہ مٹی بھی عمر ابن عبدالعزیز سے کئی گنا بہتر ہے۔ اب آپ کو سمجھ آئی کہ صحابی کا مقام کتنا ہوگا کہ نہیں آئی؟ اس درجے کو کوئی کس طرح پہنچے؟ صحابیت کا درجہ کوئی معمولی درجہ ہے؟ صحبت نبی کوئی معمولی چیز ہے؟ میں نے ایک دن آپ کو شیخ سعدی کے شعر سنائے، مجھے بڑا لطف آیا وہ شعر سنا، گلے خوشبو در حمام روزے رسید دست محبوب بدستم بگو گفتم کہ مشکی یا عبیری کیاس بو دلے بات عویزے تو بستم بگفتا من گلے ناچیز بودم ولیکن مدت با گل نشستم جمال ہم نشین در من نصر کر مگر نہ من ہما خاکم کے ہستم۔ سبحان اللہ، اس واسطے نہیں آکھنا کہ ہم سمجھ نہیں، فارسی سمجھ، ورنہ فارسی جیسی زبان، عربی کے بعد فارسی جیسی زبان کہاں ہے؟ گلے خوشبو در حمام روزے، گلے مٹی مٹی، ایک دن مٹی میرے دوست کے ہاتھ سے میرے ہاتھ میں آئی، میرے ہاتھ میں آئی، بدو گفتم، وہ خوشبودار مٹی تھی تو میں نے مٹی سے کہا تو امبر ہے یا کستوری ہے کہ تیری دل موہ لینے والی جو خوشبو ہے اس سے میں مست ہو رہا ہوں۔ خدا کے لیے خود پہنچنا ہے، جو میں کہنا چاہتا ہوں اس بات پہ خود پہنچنا ہے، پھر مجھے خوشی ہوگی۔ مٹی نے جواب دیا من گلے ناچیز بودم، میں تو ایک ناچیز مٹی ہوں
صحبت میں رہی ہوں. حق پر تھا یہ باطل پہ تھا, تمہیں کس
یہ کیا یہ کیا یہ کیا. یہ کالی بدلیاں اللہ کو ستائے. ہم صحابہ سے محبت کیوں کر رہے ہیں؟
کی وجہ سے اور اس لیے کہ ہمیں نبی پاک سے کیا ہے محبت ہے, نبی پاک کی محبت کی وجہ سے ہم محبت ہیں. یہ ایک موضوع ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ, انشاءاللہ چلے گا. آپ ذرا جلدی آنے کی جمعے پہ کوشش کیا کریں, جتنا جلدی آئیں گے آپ زیادہ محظوظ ہوں گے, حضرت معاویہ کی سیرت سے زیادہ روشناس ہوں گے, آپ کو پتہ چلے گا کہ معاویہ کس طرح کی عبقری شخصیت ہے, لاجواب بے مثال شخصیت ہے. ہمارا دور تفسیر قرآن 21 اپریل کو انشاءاللہ شروع ہوگا, اگلے ہفتے 21 اپریل. یہ 50 دن کا کورس ہے, ٹائمنگ اس کی ہے صبح 7 بجے سے 12:30 بجے تک, اور ان 50 دنوں میں انشاءاللہ پورے قرآن کا ترجمہ بھی اور پورے قرآن کی تفسیر. آئیے شہری لوگوں کو میں دعوت دینے لگا ہوں, جو فارغ ہیں میٹرک پاس, آپ کے جو بچے ہیں جنہوں نے امتحان میٹرک کے دے دیے وہ فارغ ہیں, انہیں بھیجیے کہ وہ اس 50 دنوں میں اس کورس پر باقاعدہ اس کی سند جاری ہوگی, ترجمے کی تفسیر کی, وہ آئیں وہ پڑھیں قرآن کے ساتھ منسلک ہوں, انشاءاللہ ان کی بڑی اصلاح ہوگی, بڑی اصلاح دلی طور پر, بڑی اصلاح ہوگی, انہیں عقائد کی سمجھ آ جائے گی, اعمال کی سمجھ آ جائے گی, اچھے انسان بنیں گے.